برادران اپنی بیماری کا علاج ملک سے باہر ڈھونڈتے ہیں آصف زرداری کا فیوز اڑ گیا تحریک نہیں چلا سکتے جس دن چاہوں گا اے پی سی میں چلا جاؤں گا شیخ رشید احمد کی پریس کانفرنس کہا بھارت نے 70% جنگ کے حالات پیدا کر دیے مودی پاکستان سے پنگا لینے کی کوشش کر رہا ہے لاہور ہائی کورٹ بار کے الیکشن پولنگ ختم ہونے میں 3 گھنٹے باقی پولنگ کا عمل جاری وکلا میں جوش و خروش صدر اور سیکرٹری سمیت 4 عہدوں کے لیے 14 امیدواروں میں مقابلہ اسما جہانگیر گروپ کے صدارتی امیدوار حفیظ الرحمان اور حامد خان گروپ کے امیدوار خادم حسین کیسر کے درمیان کانٹے کا مقابلہ متوقع لطیف کھوسا گروپ کے ساجد بشیر بھی مد مقابل حامد خان لطیف کھوسا ساجد بشیر رانا ضیاء الرحمان چودھری نذیر اختر نے ووٹ کاسٹ کیا صدارتی امیدواروں کی اپنی اپنی جیت کے دعوے کامیاب ہو کر وکلا کے مسائل کا حل ترجیحی بنیادوں پر کریں گے صدارتی امیدوار خادم حسین کیسر اسما جہانگیر کے امیدوار حافظ الرحمان بھی جیت کے لیے پرعزم ہیں ایڈوکیٹ حامد خان کہتے ہیں کہ بار کی قیادت نے مایوس کیا وکلا کے مسائل حل کرنے کے بجائے اپنے ذاتی مفادات کے لیے کام کیے اسما جہانگیر گروپ کا امیدوار حفیظ الرحمان ہی جیتے گا وائس چیئرمین بار کاؤنسل احسن بھون پور میں خواتین وکلا کے لیے الگ پولنگ بوتھ قائم جوش و خروش دیدنی خواتین وکلا اپنے حامی امیدواروں کے لیے سرگرم ہیں پوری تیاری کے ساتھ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آئیں اپنے اپنے امیدوار کی جیت کے دعوے آشیانہ کیس میں شہباز شریف پر کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی وفاق وزراء نے پروپاگنڈا مہم چلائی ملزم کو مجرم ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ترجمان نون لیگ ملک احمد خان کی پریس کانفرنس بولے یہ کون سی مدینہ ریاست ہے جہاں لوگوں پر تہمتیں لگ رہی ہیں شہباز شریف اور سعد رفیق پر الزامات بے بنیاد ہیں تکبر گاڑی اور پیسے کا خمار دکھانے والے قانون شکن قانون کے شکنجے میں پولیس کانسٹیبل پر گاڑی چڑھانے والے 3 ملزم ساندھا سے گرفتار ملزمان میں کار ڈرائیور شعیب اسد علی اور طلحہ لیاقت شامل تھانہ اقبال ٹاؤن میں مقدمہ درج اقدام قتل کار سرکار میں مداخلت سمیت دیگر دفعات شامل علیم خان سمیت 3 وزراء نے الزام لگنے پر استعفی دیے اداروں کی کارروائیوں کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور کی میڈیا سے گفتگو پنجاب کے ہر گھر میں پینے کا صاف پانی فراہم کرنے کا عزم گورنر ہاؤس میں شیلٹرز ہوم کے لیے 1200 کمبل عطیہ کرنے کی تقریب ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کی زیر صدارت اجلاس غیر قانونی تعمیرات سے متعلق کیس کا تفصیلی جائزہ اگلے ہفتے سے کرپشن افسران کے خلاف کارروائیاں متوقع صوبائی وزیر زراعت ملک نعمان لنگڑیال کی لاہور چیمبر آمد عہدیداروں نے زرعی شعبے سے متعلق درپیش چیلنجز سے آگاہ کیا حکومت نے کسان دوست اقدامات کیے آئل سیڈ کو فروغ دے رہے ہیں ماضی میں ایگریکلچر مارکیٹنگ پر توجہ نہیں دی گئی صوبائی وزیر ملک نعمان چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے بچوں کے تتلی گھر کی سیر بچوں کی موج مستیاں پارکوں اور سیرگاہوں کی جی بھر کر سیر دوستوں کے ساتھ گپ شپ بچوں کو تعلیم اور تفریحی سہولیات مہیا کرنا ہماری ترجیح ہے چیئرپرسن سارا احمد